खैबर पख्तूनख्वा असम्बली का एक और गैर हतमी नतीजा मौसूल। KPK असम्बली के एक हल्के का नतीजा आना बाकी। PK 103 शुमारी वजीरिस्तान से PTI पार्लियामेंटेरियन का उम्मीदवार कामयाब। PTI PK मोहम्मद इकबाल खान 24,229 वोट लेकर कामयाब करार पाए। JUI के असदुल्ला 17,723 वोट लेकर दूसरे नंबर पर रहे। अडियाला जेल में समाअत। ATC ने 9 मई केस में शेख रशीद की जमानत मंजूर कर ली। सरबरा अवामी मुस्लिम लीग को 2 लाख के जमानती मचलके जमा कराने की हिदायत। जमानती मचलके जमा कराने पर शेख रशीद को रिहा करने का हुक्म। और लाहौर की निजी यूनिवर्सिटी में तालिब इल्म की खुदकुशी। फंदे से लटक कर जिंदगी का खात्मा कर लिया। नौजवान की लाश फंदे से उतार ली। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल। पुलिस ने मौके पर पहुंचकर खुदकुशी की वजूहात जानने की कोशिश शुरू की। पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून का मिलकर वफाक और पंजाब में हुकूमत साजी करने पर इत्तेफाक। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की रिहाइशगाह पर आसिफ अली सरदारी और शहबाज शरीफ की मुलाकात। आइंदा मुलाकात में मामलात को मुशावरत के साथ हतमी शक्ल दी जाएगी। नवाज शरीफ ने शहबाज शरीफ को तमाम सियासी जमातों से मुलाकातों का टास्क सौंप दिया। शहबाज का खालिद मकबूल से भी राबता। सब पार्टियों के मैंडेट का एहतराम करते हैं। हम दिल की गहराइयों से एहतराम करते हैं, चाहे वो पार्टी है, चाहे वो फर्द वाहिद है, चाहे वो आज़ाद लोग हैं। हम उनका भी एहतराम करते हैं। हम उनको भी दावत देते हैं। इस जख्मी पाकिस्तान को मुश्किलात से निकालने के लिए आओ हमारे साथ बैठो। नून लीग की दीगर सियासी जमातों को मखलूत हुकूमत बनाने की दावत। कायद मियां नवाज शरीफ कहते हैं इतनी पोजीशन में नहीं कि तन्हा हुकूमत बना सकें। सियासी जमातें और इदारे मिलकर पाकिस्तान को मुश्किल से निकालें। किसी से लड़ना नहीं चाहते। मुल्क अब मजीद किसी बहरान को मुतहम्मिल नहीं हो सकता। आजाद उम्मीदवारों की आइंदा हिकमत अमली क्या होगी? बैरिस्टर गौहर खान आज या कल PTI के बानी चेयरमैन से मुलाकात करेंगे। हुकूमत साजी के लिए लाहे अमल पर बात होगी। PTI तर्जुमान रऊफ हसन कहते हैं आजाद उम्मीदवारों ने किस पार्टी को ज्वाइन करना है इसका फैसला कर लिया है। फिलहाल पार्टी का नाम नहीं बताया जा सकता। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने NA 15 मानसीरा का इंतखाबी नतीजा चैलेंज कर दिया। इलेक्शन कमीशन में दायर दरख्वास्त में मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मानसीरा के कई इलाकों में बर्फबारी के बायस राब्तों में मुश्किलात के सामने रहा। 125 से ज़ायद पोलिंग स्टेशन से फॉर्म 45 नहीं पहुंचे, लेकिन नताइज का ऐलान कर दिया गया। नतीजे को रोका जाए। किसी को भी वजीर आज़म बनना है, पहले ये उसको कसम और इरादा करना होगा कि अब की उसके ख़ानदान या उसके सियासी मफाद के लिए इक़्तिदार नहीं होगा। पाकिस्तानी अवाम के हवाले ये इक़्तिदार किया जाएगा। वो वसाइल जो हुक्मरान तबके को मैसर हैं वो पाकिस्तानी अवाम को भी मैसर हो। MQM पाकिस्तान ने हुकूमत में शमूलियत के लिए 3 निकात पेश कर दिए। खालिद मकबूल सिद्दीकी कहते हैं 3 सतरों पर मुश्तमिल आईनी तरमीम की शर्त पर ही हुकूमत में शामिल होंगे। फारूक सत्तार ने कहा हुकूमत में शमूलियत मकसद नहीं, कराची के मसाइल का हल चाहते हैं। मुस्तफ़ा कमाल ने कहा वाज़ेह हो गया कराची कल भी MQM का था और आज भी है। कि अपने अपने इलाकों के अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूंसीज़ के लोगों की फिक्र करनी है। और जब हम लोगों की बात करते हैं, इंसानों की बात करते हैं, तो हम जीत आज गए हैं, हमें कामयाब भी होना है। ये साबित करना है कि लोगों ने अगर एक मर्तबा फिर हम पर एतमाद किया है, भरोसा किया है, तो हमें ये साबित करना है कि हम इसके अहल हैं। इलेक्शन में कई बड़े बड़े बुर्ज उलट गए। मौलाना फजलुर रहमान, परवेज इलाही, साद रफीक, राना सनाउल्लाह, गुलाम सरवर, शेख रशीद, चौधरी निसार, जहांगीर तरीन, अमीर मुकाम, अमीर हैदर होती और परवेज खटक अपने मजबूत हलकों में शिकस्त खा गए। तहरीक इंसाफ को कराची में बड़े अपसेट का सामना। PTI हिमायत याफ्ता मजबूत तरीन उम्मीदवार खुर्रम शेर जमान को NA 241 से शिकस्त का सामना। 48,610 वोट हासिल किए। पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मिर्जा इख्तियार बेग 52,456 वोट लेकर कामयाब। आज़ाद उम्मीदवारों ने शहर इक़्तिदार का मैदान मार लिया। कौमी असम्बली की 98 नशिस्तों पर फातेह। मुस्लिम लीग नून ने 71 नशिस्तों पर पोजीशन संभाल ली।
پیپلز پارٹی بھی 51 نشستیں جیتنے میں کامیاب، MQM 15 نشستوں پر کامیاب، مسلم لیگ قاف کی 3، JUI اور IPP کی 2 نشستیں، MWM بھی 1 نشست جیتنے میں کامیاب۔ آزاد امیدواروں نے خیبر پختونخوا میں بھی کلین سویپ کر لیا۔ خیبر پختونخوا کی 113 میں 110 نتائج موصول، آزاد امیدوار 90 نشستیں جیتنے میں کامیاب، JUI کی 7، مسلم لیگ نون کی 5 نشستیں، پیپلز پارٹی اور جماعت اسلامی 3 نشستوں پر کامیاب، ANP اور تحریک انصاف پارلیمنٹیرینز کی 1 نشست۔ پنجاب اسمبلی کی 296 میں سے 295 کے نتائج موصول، آزاد امیدوار نے پنجاب اسمبلی کی 126 نشستیں جیت لیں، مسلم لیگ نون 131 سیٹوں پر کامیاب، پیپلز پارٹی 10، مسلم لیگ قاف 8 سیٹوں پر کامیاب، تحریک لبیک، استحکام پاکستان پارٹی اور پاکستان مسلم لیگ ضیاء نے 1 سیٹ اپنے نام کی۔ سندھ اسمبلی کی 130 میں سے 128 کے نتائج موصول، پیپلز پارٹی 84 نشستوں پر کامیاب، MQM پاکستان نے سندھ اسمبلی 86 نشستیں حاصل کر لیں، 14 نشستیں آزاد امیدواروں کے نام رہیں، GDA اور جماعت اسلامی سندھ اسمبلی کی 2 نشستوں پر کامیاب رہیں۔ بلوچستان کی 46 نشستوں میں سے 44 کے نتائج موصول، پیپلز پارٹی کی 11، مسلم لیگ نون 9، جماعت اسلامی جمعیت علماء اسلام کی 8 نشستیں، آزاد امیدوار 5، بلوچستان عوامی پارٹی 4 نشستیں جیتنے میں کامیاب، ANP کی 2، BNP عوامی، جماعت اسلامی اور نیشنل پارٹی کو 1 نشست ملی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب کا نام قبل از وقت ہوگا، جو بھی فیصلہ ہوگا میاں نواز شریف کریں گے، لیگی رہنما اسحاق ڈار کہتے ہیں جن پارٹیز نے ہمارے ساتھ کام کیا ہے ان کو رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا، آئین ہمیں اجازت دیتا ہے، آزاد امیدوار کسی بھی پارٹی کو جوائن کر سکتا ہے، آزاد تو ہماری حکومت کا حصہ بن ہی جائیں گے، باقی جماعتوں سے بھی بات کریں گے۔ جماعت اسلامی کا الیکشن کمیشن اور 3 حلقوں کے ROs کے دفاتر کے باہر دھرنے کا اعلان، اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میاں اسلم نے کہا کہ ہم نے ابھی ROs کو فارم 45 کے مطابق نتیجہ درست کرنے کی درخواستیں دی ہیں، الیکشن کمیشن شفاف انتخابات کروانے میں بری طرح ناکام ہو گیا، انتخابات کے نتائج کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ جانوں کی حفاظت اہم ہے، زندگیاں بچانے کے لیے موبائل فون سروس بند کی، امن و امان یقینی بنانے کے لیے جتنی بار بھی موبائل فون بند کرنا پڑا ضرور کریں گے، نگراں وزیر داخلہ گوہر اعجاز کا دعویٰ، کہتے ہیں پولنگ ڈے پر دہشت گردی کی سنگین تھریٹس تھے، تمام چیلنجز کے باوجود الیکشن بہت اچھے ماحول میں کروانے میں کامیاب رہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے NA 128 میں نتائج سے متعلق فارم 47 پر عمل درآمد روک دیا، الیکشن کمیشن کو اون چودھری کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری نہ کرنے کا حکم، تحریک انصاف کے حمایت یافتہ آزاد امیدوار سلمان اکرم راجہ نے انتخابی نتائج کو لاہور ہائی کورٹ میں چیلنج کیا تھا، لاہور ہائی کورٹ نے 12 فروری کو فریقین سے جواب طلب کر لیا۔ NA 46 اسلام آباد سے انتخابات ہارنے والی PTI حمایت یافتہ امیدوار عامر مغل نے بھی دوبارہ گنتی کے لیے الیکشن کمیشن کو درخواست دے دی، کہا یہ بہت بڑا ڈاکہ ہے، فارم 45 کے مطابق میں 40,000 ووٹوں کی لیڈ سے جیتا ہوں، لیکن فارم 47 میں میرے ووٹ کم کر دیے گئے۔ شانگلہ میں PTI کارکنان اور پولیس کے درمیان تصادم، پولیس کی جانب سے لاٹھی چارج اور ہوائی فائرنگ، 3 کارکنان جاں بحق 10 زخمی ہو گئے، مشتعل کارکنان نے نجی TV کی گاڑی نظر آتش کر دی، PTI کارکنان نے RO مبینہ افسر اور عملے پر دھاندلی کا الزام لگایا ہے۔ گجرانوالہ حلقہ NA 80 کا RO آفس میدان جنگ بن گیا، RO آفس کے احاطے میں لیگی اور آزاد امیدواروں کے کارکنان دست و گریباں ایک دوسرے پر اینٹیں برسا دیں، تصادم میں متعدد کارکنان زخمی، پولیس نے متاثرین کو منتشر کر دیا۔ پاکستان میں عام انتخابات پر امریکہ کا رد عمل، ترجمان امریکی محکمہ خارجہ کا کہنا ہے کہ پاکستان کی آئندہ حکومت کے ساتھ کام کرنے کے لیے تیار ہیں، پاکستان کی حمایت اور جمہوری اداروں کی تقویت کے لیے کام کرتے رہیں گے۔
معیشت اور سرمایہ کاری کے ذریعے پاکستان کی اعانت کر کے دو طرفہ شراکت داری کے فروغ کے خواہاں ہیں۔ برطانیہ کا پاکستان میں عام انتخابات کی شفافیت اور شمولیت کے فقدان پر خدشات کا اظہار۔ برطانوی وزیر خارجہ کا کہنا ہے کہ افسوس ہے تمام جماعتوں کو باضابطہ حصہ لینے کی اجازت نہیں دی گئی۔ پولنگ کے دن انٹرنیٹ تک رسائی پر پابندیوں کو نوٹ کیا۔ بلوچستان کے قلعہ سیف اللہ میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، سیکیورٹی فورسز سے فائرنگ کے تبادلے میں انتہائی مطلوب دہشت گرد مارا گیا۔ ISPR کے مطابق ہلاک دہشت گرد 7 فروری کو قلعہ سیف اللہ اور پشین دھماکوں کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ ہلاک دہشت گرد کا تعلق داعش سے تھا۔ کراچی ملیر کے ڈیم میں خاتون اور بچے سمیت 4 افراد ڈوب گئے۔ خاتون اور ایک مرد جاں بحق، بچے سمیت 2 افراد کو تشویشناک حالت میں اسپتال منتقل کر دیا گیا۔ چاروں میں سے کسی کی بھی شناخت نہیں ہو سکی۔ غزہ پر اسرائیلی حملے جاری، الصبح رفح پر بم برسا دیے گئے۔ حملے میں 8 فلسطینی شہید، 24 گھنٹوں میں حملے کے دوران مزید 148 افراد شہید۔ شہداء کی کل تعداد 27,915 ہو گئی۔ اور غزہ پر اسرائیلی حملوں کا جواب، یمن کی جانب سے بحیرہ احمر کی ناکہ بندی جاری، علاقے میں اسرائیل مفادات کے حامل جہازوں کا داخلہ بند۔ امریکی، اسرائیلی اور برطانوی معیشت کو شدید دھچکا۔